الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. صدق اللہ العظیم. تمام تعریفیں، حمد و ثنا، بڑائیوں کی بریائی اس رب العالمین ہی کے لیے ہے جو اس کائنات کا ہم سب کا خالق و مالک و پروردگار ہے. اسی کی بارگاہ میں ایک دن ہم سب کو لوٹنا ہے، حاضر ہونا ہے. اپنی پوری زندگی کا، ایک ایک پل کا، ایک ایک عمل کا، اس کی عطا کردہ ہر چھوٹی بڑی نعمت کا حساب دینا ہے. درود و سلام تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محترم امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند، حلقہ تلنگانہ و اڑیسہ، حلقے کے دیگر ذمہ دار حضرات اور پورے حلقے سے تشریف لائے مختلف سطح کے ہمارے ذمہ دار رفقا، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اپنی اس خوش قسمتی پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ کے حلقے کی اس بہت ہی اہم ترین ایک مہم، جس کا آغاز اگلے ماہ ہونے والا ہے، اس کی تیاریوں کے سلسلے میں آج جو ایک اہم اجلاس آپ حضرات نے بلایا ہے، اس کا حصہ بننے کا مجھے موقع ملا، توفیق ملی. رفقاء محترم، ہم سب اچھی طرح واقف ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں اپنے رسولوں کو اس لیے بھیجا تاکہ وہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی بندگی کی دعوت دے سکے، اللہ کی بندگی کی طرف بلائیں، اللہ کی بندگی کا راستہ بتائیں. اللہ کی بندگی کا راستہ جو اللہ کی رضا اور خوشنودی اور جنت کا راستہ ہے، اس کی طرف رہنمائی کریں اور ان راستوں سے بچائیں جو خواہشات کی پیروی کا راستہ ہے، جو شیطان کا راستہ ہے اور جو جہنم کی طرف لے جاتا ہے. اس خطرناک راستے سے اور اس خطرناک انجام سے بچانے کی کوشش کرنے کے لیے اور بچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، کتابیں نازل فرمائی تاکہ اللہ کی یہ زمین اس کی رحمت سے بھر جائے اور انسان کو اس زمین پر جو عمل کی مہلت دی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ کی خلافت و نیابت کی ذمہ داری ادا کرنے کا جو موقع یہاں فراہم کیا گیا ہے اور جس امتحان و آزمائش میں ہم سب کو، انسانوں کو مبتلا کیا گیا ہے، اس میں ہم کامیاب ہوں اور کامیاب ہو کر واپس اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹیں اور اس اپنے اس اصل مقام تک پہنچیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے، اللہ کے نیک بندوں کے لیے طے کیا ہے، وہ ہے اللہ کی رضا اور خوشنودی.
اور اس کی جنت۔ محترم بھائیوں اور بہنوں، اس وقت یہ دعوتی مہم جن حالات میں ہم چلانے جا رہے ہیں، ملک اور دنیا میں جو حالات ہیں ان سے آپ تمام حضرات واقف بھی ہیں، اس کا تذکرہ بھی آپ اپنی گفتگو اور تقاریر میں ہر سطح پر آپ کرتے رہتے ہیں، لیکن ان حالات کا اس پہلو سے جائزہ لینے یا ان حالات کو اس پہلو سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان حالات میں ہم اپنی منصبی ذمہ داری کو، دعوت اللہ کی ذمہ داری کو ہم کیسے ادا کر سکتے ہیں۔ ایک بات تو ہم سب پر یہ واضح رہنی چاہیے، ہمارا یہ کام، ہماری یہ ذمہ داری لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا، لوگوں کو خوشخبری سنانا اور لوگوں کو اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے عذاب سے ڈرانا، یہ جو ہمارا کام ہے، جو منصبی ذمہ داری ہے، یہ حالات پر اس کا انحصار نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ حالات خراب ہو رہے ہیں اس لیے یہ کام ہمیں کرنا چاہیے، ایسا نہیں ہے کہ حالات بگڑتے جا رہے ہیں اس لیے اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کام کو ہم انجام دیں۔ یہ کام تو ہمیں ہر حال میں کرنا ہے، یہ تو ہر حال میں ہماری ذمہ داری ہے۔ حالات اچھے ہوں، برے ہوں، جیسے بھی ہوں، ہر حال میں اس ذمہ داری کو ادا کرنا ہے اور اسی میں ہمارا امتحان بھی ہے۔ فرق صرف اتنا سا ہے کہ حالات کے مطابق کام کرنے کا انداز تھوڑا بدل سکتا ہے، گفتگو کا لہجہ بدل سکتا ہے، دعوت کا اسلوب بدل سکتا ہے، دعوت کی حکمت میں تھوڑا فرق آ سکتا ہے، کون سی بات کیسے کہی جائے، کن الفاظ میں کہی جائے، کون سی بات پہلے کہی جائے، کون سی بعد میں کہی جائے، یہ تھوڑا بہت فرق آ سکتا ہے، لیکن حالات کی وجہ سے ہم یہ کام کر رہے ہیں ایسا نہیں ہے۔ یہ کام ہمیں ہر حال میں کرنا ہے۔ البتہ یہ جو حالات دنیا میں اور ہمارے اپنے ملک میں جو اس وقت پائے جاتے ہیں اور جس کی طرف تیزی سے ہمارا ملک بڑھ رہا ہے، ان خراب حالات کی طرف، انسانی فطرت ہے کہ اپنی پسند کے خلاف جب حالات بنتے ہیں تو انسان مایوس ہوتا ہے، پریشانی محسوس کرتا ہے، تکلیف محسوس کرتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ اس کے راستے تنگ ہو رہے ہیں، بند ہو رہے ہیں۔ لیکن قرآن کریم ہمارے رہنمائی فرماتا ہے اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں روشنی ملتی ہے کہ ایسے ہی حالات دعوت کے لیے، اس کام کے لیے زیادہ امکانات لے کر آتے ہیں، ایسے ہی حالات میں دعوت زیادہ بہتر انداز میں پروان چڑھتی ہے، ایسے ہی حالات میں کام کرنے کے زیادہ مواقع حاصل ہوتے ہیں۔ بلکہ کہنا چاہیے یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، اس کا منصوبہ ہے کہ وہ ہمارے کام کو آسان کرنے کے لیے، وہ ہمارے کام میں ہمارے تعاون اور مدد کے لیے دشمنوں کی کوششوں کو بھی شامل کرتے ہیں۔ دشمنوں کی جو کوششیں ہیں، ہم تو کسی کو اپنا دشمن نہیں مانتے، لوگ ہمیں اپنا دشمن مانتے ہیں، ہم دشمن بنانے نہیں نکلے ہیں، بلکہ لوگ ہمیں اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ ان کی کوششوں سے دعوت فروغ پاتی ہے، وہ ہمیں موضوع بحث بناتے ہیں، وہ ہمیں بدنام کرتے ہیں، وہ اسلام کی تصویر خراب کر رہے ہیں، وہ اسلام کو خوفناک اور خطرناک بنا کر پیش کر رہے ہیں، وہ مسلمانوں کی تصویر بہت ہی خطرناک اور خوفناک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی گرامی پر کیچڑ اچھال رہے ہیں، ان پر طرح طرح کے
उनकी छवि को बिगाड़ कर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो कुछ कोशिशें हो रही हैं, ये कोशिशें कोई नई कोशिशें नहीं है जो आपके और हमारे ही साथ हो रही, बल्कि आप हम अगर गहराई से मुताला करेंगे तो हर नबी के दौर में, थोड़े से गहराई में जाएंगे तो मालूम होगा कि हर नबी के दौर में ये कोशिशें हुई, और इन मुखालिफ कोशिशों के नतीजे में अल्लाह ताला ने इस दावत को फरोग दिया। और अगर और ज्यादा वाज़ेह अल्फाज में कहूं कि इन कोशिशों में दाई गरों पर, नबी पर, नबी के मानने वालों पर जुल्म भी तोड़े गए, सताया गया, उनको मजलूम बनाया गया, लेकिन वही जुल्म और वही उनकी मजलूमियत ने उनके गलबे और उनको इक्तदार तक पहुंचने में मुआविन और मददगार बने वो हालात। यहां सिर्फ इशारों में बात की जा सकती है, तफसीलात आप सब हजरात जानते हैं। हमें अपनी ये मनसबी जिम्मेदारी, दावत की जिम्मेदारी इस मुल्क में अदा करनी है। दुनिया के हालात पर मैंने इशारे में बात की है, आप तमाम हजरात अच्छी तरह जानते हैं मुस्लिम ममालिक का क्या हाल है और दुनिया की सुपर ताकतें इस्लाम के बारे में क्या मंसूबा रखती हैं और कैसी कैसी थ्योरीज घड़ी गई हैं। क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन नाम की किताब 1993 के आसपास आई थी और उसमें नजरिया दिया गया था कि अब दुनिया के सामने सबसे खतरनाक चीज जो है वो इस्लाम है, इस्लामिक कल्चर है, इस्लामिक सिविलाइजेशन है, और एक खास अंदाज है जालिम ताकतों का कि वो अपने जुल्म को जारी रखने के लिए एक दुश्मन बनाती है, दुश्मन क्रिएट करती है और उस दुश्मन के खिलाफ नफरत फैलाती है और फिर अपनी ताकत को उसके अपने इर्द-गिर्द जमा करती है। लेकिन वो ये नहीं जानते कि ये तमाम चीजें आखिरकार हक के गलबे में मुआविन और मददगार ही बनती हैं। आखिरी अंजाम जो है वो हक के ही हिमायत में होता है। तो हम इस तकसीम को ठीक नहीं समझते कि हम दुश्मन किसी को नहीं समझते लेकिन लोग हमें और इस्लाम को दुश्मन समझते हैं, ये भी हमारे गौर व फिक्र करने की एक बात है और एक पहलू है। मुस्लिम ममालिक का हाल भी हमारे सामने है, मुख्तलिफ ममालिक में जिस तरह जुल्म ज्यादती सीरिया में, फलस्तीन में, म्यांमार में और दूसरे मुस्लिम ममालिक में जिस तरह के हालात हैं वो हम सब के सामने हैं। यानी उनसे सिर्फ हम इतनी बात समझ सकते हैं कि दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जिसको देखकर ये समझा जा सके, कहा जा सके कि इस्लाम को उस मुल्क के निज़ाम की जरिए से इस्लाम की तालीमात को समझा जा सकता हो या इस्लाम को इस्लाम के सही का सही तसव्वुर उसके जरिए से हासिल हो सकता हो। ये हमारी बदनसीबी, हमारा मुल्क जिन हालात से गुजर रहा है उनमें एक हिस्सा तो वो है जो बैनुल अक़वामी हालात से मुतासिर होकर हमारे मुल्क में जो हालात पैदा हो रहे हैं, इस्लाम के मुखालिफ एक माहौल, इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ने की कोशिश और खुद हमारे अपने मुल्क में 132 करोड़ की आबादी अब हो चुकी है, रोजाना बढ़ रही, हर मिनट में बढ़ रही, एक पॉपुलेशन ग्रोथ है जो बताता रहता है। इस मुल्क में इस हमारे लिए हमारी इस मुल्क की तारीख जिसको इस अंदाज में लिखा गया है उस तारीख को भी हमारे खिलाफ एक तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है, उस तारीख के जरिए भी इस्लाम और मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ उस तारीख के जरिए से जो गलत है, जो सही नहीं है, उसमें बहुत सी बातें बेबुनियाद हैं, उसको भी जरिया बनाकर इस्लाम और मुसलमानों की तस्वीर को कि इस्लाम तो यहाँ एक लुटेरों का मजहब है, इस्लाम यहाँ पर उसने जबरदस्ती यहाँ की आवाम पर अपने मजहब को थोपा, ताकत के जरिए से लोगों का मजहब बदला, यहाँ की इबादत गाहों को मुसलमानों ने तोड़ा और इस तरह की जो चीजें आज फैलाई जा रही हैं, आज कुछ और ज्यादा जारहाना अंदाज में
یہ مہم چلائی جا رہی ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کی تصویر خراب سے خراب تر کرنے کی کوشش کی جائے. خاص طور سے پچھلے 3 سالوں سے حکومت کی سطح پر، مرکزی حکومت کی سطح پر جو تبدیلی آئی ہے اور جس طرح کے لوگوں کے ہاتھ میں اقتدار آیا ہے، ان کا جو ایک خاص نظریہ ہے مسلمانوں اور اسلام کے بارے میں، ان کی جو ایک بہت پختہ سوچ ہے اور ان کا ایک خاص ایجنڈا ہے اس ملک کو ایک خاص انداز میں ایک خاص کلچر کا ملک بنانے کا، ایک خاص پہچان کا ملک بنانے کا، جس کا اظہار وہ پہلے بھی کرتے رہے اور اب چونکہ ان کو اقتدار مل گیا ہے، تو میں اکثر اپنی گفتگو میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں کہ یہ وہ انفنشڈ ایجنڈا ہے جو 1947 میں ادھورا رہ گیا. ملک کی تقسیم جس کا الزام غلط طور پر مسلمانوں پر لگایا جاتا ہے، ملک کی تقسیم کا ایجنڈا جو تھا وہ ایجنڈا وہی تھا جو آج یہ اس کو مکمل کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ملک ایک خاص مذہب کے ماننے والوں کا، ایک خاص کلچر کا، ایک خاص کلچر کا غلبہ اس ملک میں ہو اور باقی تمام مذہبی پہچانوں کو یا تو ختم کر دیا جائے یا ان پہچانوں کو سیکنڈ گریڈ بنا دیا جائے، اس کے تابع بنا دیا جائے اور ایک محدود دائرے میں مذہب کی بعض رسومات کو، عبادات کو اس کی اجازت دی جائے بس، اور جو اس کے لیے تیار نہ ہو، جو اس کے لیے آمادہ نہ ہو، وہ ان کی نگاہ میں سب سے بڑا دشمن ہے. اور اسی لیے آج ان کے ایجنڈے کو مکمل کرنے میں سب سے بڑی رکاوٹ ان کو جو نظر آتی ہے، اس میں ایک بڑی رکاوٹ ہندوستان کا آئین اور ہندوستان کا دستور ہے جو بہت سوچ سمجھ کر اس ملک کی حقیقتوں کو سامنے رکھ کر بنایا گیا تھا کہ یہاں مختلف قسم کے لوگ رہتے ہیں، مختلف تہذیبیں ہیں، مختلف مذاہب ہیں، مختلف پہچانیں یہاں پر ہیں لوگوں کی، اس کی حفاظت ہونی چاہیے، ان کے حقوق محفوظ رہنے چاہیے، سب کو برابری کا احساس ہونا چاہیے اور سب برابر شریک ہوں یہاں کے معاملات میں. اس بنیاد پر یہ دستور بنا تھا اور یہی دستور ان کے اس ایجنڈے کو آگے لے جانے میں اور مکمل کرنے میں سب سے بڑی رکاوٹ محسوس کرتے ہیں. اور اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ دستور سے جڑی تمام چیزوں پر ان کا حملہ ہے، اٹیک. جو چیز بھی دستور سے کے ارد گرد نظر آتی ہے اس پر وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ اس پر حملہ اور اٹیک کرتے ہیں اور اس دستور کی بنیاد کو وہ بدل دینا چاہتے ہیں اور اس کی کوششوں میں وہ لگے ہیں. یہاں کی جو شخصیتیں تھیں ان شخصیتوں کو بھی بدلا جا رہا ہے، ان شخصیتوں کی جگہ دوسری شخصیتوں کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ اچھی طرح جانتے ہیں، اس میں اور زیادہ تفصیل میں جانا مناسب نہیں. البتہ جو بات ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ کہ اس ملک کا جمہوری اسپیس، ڈیموکریٹک اسپیس، اپنی بات کہنے کی آزادی کا جو اسپیس ہے وہ اسپیس دھیرے دھیرے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. The democratic space is shrinking. اور یہ ان کے ایجنڈے کا حصہ ہے، اس کے بغیر وہ اپنے تصور کا ہندوستان اس کے بغیر وہ نہیں بنا سکتے جب تک کہ یہاں پر ڈیموکریسی کے مقابلے میں فاسزم نہ آ جائے، زور زبردستی تھوپنا، زیادہ طاقت اور زیادہ تعداد میں جو لوگ ہیں ان کی بات چاہے صحیح ہو یا غلط ہو، کم تعداد کے لوگوں پر ان کے خیالات کو، ان کی تہذیب کو تھوپا جائے اور جو نہ مانے اس کو یا اس کو ماننے میں اعتراض کرے، احتجاج کرے، اس کو اینٹی نیشنل قرار دے دیا جائے، اس کو ملک مخالف قرار دے دیا جائے. جو آزادی کی بات کرے، برابری کی بات کرے، ظلم کے خلاف آواز اٹھائے، ناانصافی کے خلاف آواز اٹھائے، اس کو اینٹی نیشنل اور ملک مخالف قرار دے دیا جائے. یہ چیزیں یہاں اس ملک میں تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں. ایک اور بات ہمارے سامنے رہنی چاہیے اور وہ یہ، اس ملک میں بہت عرصے سے ایک جات پات کا نظام موجود ہے اور اس نظام کے ذریعے سے، مذہب کی آڑ میں اس نظام کو تقویت دی گئی
اور اس نظام کی روشنی میں یہاں کے ایک طبقے کو نیچا بنا دیا گیا، اچھوت بنا دیا گیا، یہاں تک کہ اس کو عام انسانی حقوق سے بھی محروم رکھا گیا تھا ایک زمانے تک. اب وہ اختیارات اور اب وہ حقوق کاغذ پر تو آ گئے ہیں، لیکن سماج میں اور دلوں میں اور ذہنوں میں ابھی تک وہ حقوق تسلیم نہیں کیے گئے ہیں. انسان کی ڈگنیٹی، انسان کا یہ عزت اور انسان کا وقار کہ انسان بحیثیت انسان ایک اس کی عزت جو ہے ہونی چاہیے، جس کا قرآن اعلان کرتا ہے لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا فرمائی. یہاں وہ نظام باقی ہے ابھی بھی، حالانکہ ریزرویشن کے ذریعے، مختلف کوششوں کے ذریعے، اوپر سے کاسمیٹک علاج کرنے کی کوشش کی گئی، تھوڑے پنسیوں کو ذرا اوپر سے ڈھکنے کی کوشش کی گئی، مگر ذہن نہیں بدلا ہے، دل نہیں بدلا، ارادے نہیں بدلے. اور اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں جگہ جگہ کبھی دلتوں پر حملے ہوتے ہیں، کبھی اور نچلے طبقات پر، کبھی آدیواسیوں پر، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو فیکٹرز اس میں کام کرتے ہیں. محترم بھائیوں اور میری محترم بہنوں، یہ جو حالات تیزی سے بدل رہے ہیں، اور اب ایک اور بات، نیشنلزم، نیشنلزم کا جو نعرہ دیا جا رہا ہے، کلچرل نیشنلزم، اپنا گھڑا ہوا نیشنلزم، اور اس کی تعریف وہ ایسے کرتے ہیں کہ وہ اپنے علاوہ، اپنے چند لوگوں کے علاوہ جو بعض چیزوں کو اختیار کرتے ہیں ان کے علاوہ باقی کو، باقی کی ملک پر، ملک سے جو محبت ہے اس پر سوال نشان کھڑے کرتے ہیں، اور جو کوئی سوال کرے، آواز اٹھائے، برابری کی بات کرے، ظلم کے خلاف آواز اٹھائے، ناانصافی کے خلاف آواز اٹھائے، اس کو اینٹی نیشنل. تو نیشنلزم کی آڑ میں، ایک جھوٹے نیشنلزم کی آڑ میں فاسزم کو فروغ دیا جا رہا ہے، فاسزم کو بڑھایا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھ رہے ہیں لاقانونیت بڑھ رہی ہے، لوگوں کے اندر قانون ہاتھ میں لینے کا مزاج پیدا ہوتا جا رہا ہے. جو لوگ اپنے آپ کو اس نظریے سے قریب سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ بھی کریں گے ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، گائے کی حفاظت کے نام پر یا کسی اور مسئلے پر لوگوں کے جذبات کو بھڑکانا، لوگوں پر تشدد کرنا، یہاں تک کہ قتل کر دینا، اور صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں بلکہ جو بھی ان کے خلاف آواز اٹھائے، جو بھی ظلم کے خلاف آواز اٹھائے، چاہے وہ پروفیسر گلبرگی ہوں، چاہے وہ گووند پنسارے ہوں، چاہے وہ نریندر ڈھابولکر ہوں، اور حال میں چاہے وہ گوری لنکیش نام کی ہماری خاتون ہوں جنہوں نے جو لکھتی تھی ان چیزوں کے خلاف، ان لوگوں سے ہمارے بھی خلاف ہو سکتے ہیں، لیکن جس طرح سے مخالف آوازوں کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ اس ملک کے لیے، اس ملک کے وجود کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، بہت بڑا چیلنج ہے. اور اس خطرے کا مقابلہ ایک طرف ہمیں سارے ملک کے انصاف پسند لوگوں کو ساتھ لے کر کرنا ہے، مگر ان حالات میں ہماری بنیادی ذمہ داری، میں بات اکثر عرض کرتا ہوں، ملک کے مسائل کو ڈیل کرتے وقت، ملک کے اور ملت کے مسائل پر اظہار خیال کرتے وقت، یا اظہار خیال سے آگے بڑھ کر کوئی عمل اور ایکشن کرتے وقت، یہ بات ہمارے ذہن میں ہر وقت تازہ رہنی چاہیے کہ ہم ایک دائی امت ہیں، ہم ایک دائی تحریک ہیں، ہم ایک انبیائی تحریک کے راستے پر چل رہے ہیں. یہ بات کبھی کبھی ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے، اور اس وجہ سے کبھی کبھی ہمارے بیانات میں، کوششوں میں ایک دائی کے مقابلے میں کبھی سیاست کا رنگ زیادہ نظر آنے لگتا ہے، کبھی ایک کمیونٹی کے ریپرزینٹیٹیو ہونے کا رنگ زیادہ نظر آنے لگتا ہے، کبھی ہم مسلم مفاد کا رنگ اس میں زیادہ نظر آنے لگتا ہے. یہ بہت احتیاط کا پہلو ہے. ہماری اصل پہچان دعوت اور دائی گروہ کی ہے، دائی ہمارا منصب جو ہے وہ ایک دائی امت کا منصب،
اور اس منصب کا خیال رکھتے ہوئے ہی اپنے ہمیں اپنی تمام دیگر ذمہ داریوں کو ادا کرنا ہوگا، چاہے وہ ہم ملت کے لیے کام کریں، چاہے ہم ملک کے مسائل پر اظہار خیال کریں یا کوشش کریں، چاہے ہم خدمت خلق کے کام کریں، چاہے ہم ادارے چلائیں، جو بھی ہم کام کریں اس میں ہماری یہ حیثیت ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ تازہ رہنی چاہیے، اور تحریک یہ ذمہ داری ہے، اور تحریک ذمہ داروں کی ذمہ داری ہے، آپ تمام حضرات جو یہاں بیٹھے ہیں ذمہ دار، ان کی ذمہ داری ہے کہ ایسا عدم توازن کبھی ہمارے عمل سے پیدا ہونے لگے تو اس کو درست کرتے رہنا ہماری ذمہ داری ہے، کہ ہماری دائیانہ حیثیت مضرور نہ ہو، ہر مسئلے پر بیان آنا ضروری نہیں ہے، ہر مسئلے پر ایکشن لینا ضروری نہیں ہے، یہ آپ طے کریں گے کہ ہماری دائیانہ حیثیت کس عمل کا تقاضا کرتی ہے۔ ایک اور بات ہمارے سامنے رہنی چاہیے اور وہ یہ کہ دائیں گرو کسی کو اپنا مکمل حلیف اور مکمل حریف نہیں بناتا، ہم کسی کے ساتھ ایسے کھڑے نہ ہو جائیں کہ دوسرے ہماری بات ہی نہ سنیں کہ یہ تو ان کے ساتھ رہنے والے لوگ ہیں۔ ہماری دعوت سب کے لیے ہے، ہماری دعوت مظلوم کے لیے بھی ہے، ہماری دعوت ظالم کے لیے بھی ہے، ہماری دعوت جس کو چھوٹا سمجھا جا رہا ہے اس کے لیے بھی ہے، ہماری دعوت جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اس کے لیے بھی ہے، ہماری دعوت ایک مزدور کے لیے بھی ہے، ہماری دعوت حکمرانوں کے لیے بھی ہے۔ تو کبھی کبھی ہم حالات سے متاثر ہو جاتے ہیں، لوگوں کے خیالات سے متاثر ہو جاتے ہیں، بعض دوسرے نظریات پر کام کرنے والے لوگوں سے ہم متاثر ہو جاتے ہیں۔ یہ بات صحیح ہے، اس ملک میں بڑا طبقہ ہمارے کمزور بھائیوں کا طبقہ ہے، دلتوں کا طبقہ ہے، ان تک بات پہنچانا، ان کو انسانی عظمت کا احساس دلانا، اس انسانی عظمت کو بحال کرنے کی کوشش کرنا، ان کے حقوق کے لیے کام کرنا، ظلم کے خلاف آواز اٹھانا، مظلوم کی مدد اور حمایت کرنا، یہ ہماری دینی اور دعوتی ذمہ داری ہے۔ لیکن اس میں یہ احتیاط کا پہلو ضروری ہے کہ ہمارا عمل اور ہمارا قول کہیں ایسا اس سے ایسا میسج نہ چلا جائے کہ اس کے علاوہ دوسرے لوگ ہماری دعوت کو صرف یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دیں کہ نہیں یہ تو ان کے ساتھ رہنے والے لوگ ہیں۔ اس احتیاط کو ملحوظ رکھنا چاہیے، ہر فرد کے لیے ہے ہماری دعوت، ہر شخص کے لیے ہماری دعوت، جیسا کہ میں نے عرض کیا حکمراں طبقے کے لیے بھی ہماری دعوت۔ کبھی کبھی ہمارا رول ایک دائی گروہ کے بجائے ایک اپوزیشن کی جماعت کی طرح ہمارا رول کبھی نظر آنے لگتا ہے، کبھی کبھی ہمارا رول نظر آتا ہے کہ ہم کوئی جو پارٹی حکومت میں اس کی ایک حزب مخالف پارٹی کی طرح کبھی کبھی ہمارا جسچر ہوتا ہے، ہمارا انداز ہوتا ہے۔ ہمارا جسچر اصلاح کا جسچر ہونا چاہیے، جیسا نبیوں کا پیغمبروں کا ہوا کرتا تھا۔ حکومت سے بھی ہم بات کریں تو خیر خواہی کے ساتھ، اصلاح کی نیت سے، اس کے اچھے پہلوؤں کو اگر ہم اس کی تعریف کر سکتے ہیں تو وہ کرتے ہوئے۔ لیکن کبھی کبھی ہم سے یہ بے احتیاطی ہونے لگتی ہے کہ ہم ایک اپوزیشن پارٹی اور حزب مخالف کی طرح ہمارا بیہیویئر ہونے لگتا۔ یہ پہلو ہماری جو دعوتی حیثیت ہے اس حیثیت کو ہمارے سامنے رہنا چاہیے۔ محترم بھائیوں اور میری محترم بہنوں، قرآن کریم سے ہر وقت ہم رہنمائی حاصل کرتے رہیں، ہمارے ہر حال میں، ہر سچویشن میں قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے، مکمل رہنمائی روشنی ہے یہ کتاب۔ آپ جو کام، ہم جو کام کر رہے ہیں، ہر سچویشن میں وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے اگر ہم غور سے قرآن کے اندر اس کو تلاش کرنے کی ہم کوشش کریں۔ اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک ہی بات کو مختلف انداز میں الگ الگ جگہ پیش کیا ہے، مختلف انبیاء کا تذکرہ کیا ہے، ان کے واقعات بیان کیے ہیں، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں مختلف حالات میں اس سے ہمیں اپنی رہنمائی ملتی ہے۔ ایک بات جو بہت اہم ہے جس کا تذکرہ ہم اپنی گفتگو میں تو کرتے ہیں لیکن ابھی ہماری شخصیت کا اور ہمارے ذہن اور قلب کا وہ چیز حصہ نہیں بن سکی ہے الا ماشاءاللہ، اور وہ یہ ہے
कि इस 130 करोड़ की आवाम को हम अपनी कौम कहें या कौमी, ये मेरी कौम है, ये मेरे लोग हैं, ये मेरे दुश्मन नहीं हैं, ये गैर नहीं हैं। हम खुद अपनी जबान से कभी कभी उनको अजनबी बनाकर दूर कर देते हैं। जब हम बात करने लगते हैं हमारे तहरीकी हल्के में भी लोग, आम मुसलमानों की बात तो जरा और दूसरी है, लेकिन हम खुद तहरीक के लोग भी कभी कभी जब बात करते हैं तो हमारी गुफ्तगू और लहजे से ऐसा नजर आता है जैसे हम कुछ और हैं, वो कुछ और हैं। हम उनको गैर समझते हैं, दूर समझते हैं। कुरान हमारी रहनुमाई करता है, एक दाई अपनी कौम को अपनी या कौमी कहकर पुकारता है, ऐ मेरी कौम के लोगों, हमारे अमल से ये बात झलकनी चाहिए, हमारी शख्सियत से, कि हम इस कौम की फलाह और इस कौम की कामयाबी के लिए बेचैन हैं, बेकरार हैं। हर फर्द की हम कामयाबी चाहते हैं, और वो कामयाबी सिर्फ आखिरत की नहीं चाहते, हम दुनिया की भी चाहते हैं। कुरान करीम में सूरह नूह में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जो कैफियत बयान की है उसको ज़रा हम गहराई से इस पहलू से मुताला करें, सूरह नूह का दावत के पहलू से, तो अंदाज़ा होगा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कितनी लंबी मुद्दत तक दावत पेश की और कहा कि ऐ परवरदिगार, मैंने अपनी कौम को रात दिन पुकारा, इन्नी दावत व कौमी लैलम व नहारा, मैंने रात दिन पुकारा। देखें इस कुरान की शायद की रोशनी में क्या हम उस मकाम के करीब पहुंचे कि रात दिन हम इस बेचैनी में गिरफ्तार हों कि मेरी कौम, मेरे लोग, मेरे पड़ोसी, मेरे दोस्त जो गैर मुस्लिम है, वो क्यों नहीं इस्लाम से वाकिफ हो रहे हैं, क्यों नहीं इस्लाम से करीब आ रहे हैं। फिर नबियों ने सिर्फ आखिरत की कामयाबी की बात नहीं की, बल्कि उन्होंने कहा कि ऐ लोगों, अगर तुम अल्लाह की इबादत करोगे, बंदगी करोगे, उसका तकवा अख्तियार करोगे, उसकी इताअत करोगे, तो आसमान से बारिश बरसाएगा। बारिश प्रॉस्पेरिटी की निशानी है, खुशहाली की निशानी है, प्रॉस्पेरिटी की उम्मीद दिलाते हैं अंबियाए कराम के, अगर तुम अल्लाह की बंदगी करोगे, उसका तकवा अख्तियार करोगे, तो अल्लाह ताला आसमान से तुम्हारे लिए बारिश नाजिल फरमाएगा, तुम्हें माल और औलाद की नेमतों से नवाजेगा। सूरह नूह में बताया गया, तुम्हें माल भी अता करेगा, तुम्हें औलाद भी अता फरमाएगा। ये अलग बात है कि आज के लोग जरा औलाद को, कसरत औलाद को जरा दूसरे अंदाज में देखने लगे हैं, लेकिन ये अल्लाह की नेमतों में से एक नेमत है, एक ताकत और कुव्वत का जरिया है, असेट है। हालांकि खुद हम कॉन्ट्रेडिक्ट करते हैं, हमारी हुकूमत का एक शोबा है ह्यूमन रिसोर्स, उसको हम रिसोर्स मानते हैं। हर इंसान एक रिसोर्स है, और हदीस तो कहती है कि हर इंसान में अल्लाह ताला ने इतनी सलाहियतें रखी है कि वो सोने और चांदी की कानों के मुताबिक जैसा है, कि उसके अंदर अगर आप कोशिश करें तो इतनी चीज़ें अल्लाह ताला ने एक एक इंसान में भर दी हैं। तो अंबियाए कराम सिर्फ आखरत की कामयाबी और आखरत की खुशखबरी नहीं देते, बल्कि दुनिया की कामयाबी और दुनिया में भी। तो ये जो हमारा अंदाज गुफ्तगू का हो, उसमें इन बातों का हमें लिहाज रखना चाहिए, और ख़ास तौर से हमारे मुल्क के जिस तरह के हालात हैं उसमें जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाना, मजलूम की मदद और हिमायत करना, मजलूम के साथ खड़े होना, और ये दावत का एक बहुत बड़ा एजेंडा हमारे मुल्क में कि इंसान बराबर है, इंसानों में कोई छोटा और बड़ा नहीं है, इंसानों में कोई इज्जत वाला और कोई जलील नहीं है पैदाइश के लिहाज से, बल्कि तमाम इंसान बराबर हैं। ये तुम्हारी पहचान के लिए तुम्हारे कबीले और ख़ानदान बना दिए गए हैं, वरना तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तुम में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला अल्लाह के नज़दीक वही है जो सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरता और अल्लाह का तकवा अख्तियार करता। एक और काम
جو ہمارے ذمے ہے اور ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے وہ یہ کہ لوگوں کے سامنے کامیابی کے پیمانوں کو درست کر کے پیش کرنا. اللہ تعالیٰ کتاب اسی لیے آتی ہے، نبی اسی لیے آتے ہیں کہ کامیابی جس چیز کو لوگ کامیابی سمجھنے لگتے ہیں اپنے مطابق وہ غلط پیمانے بنا لیتے ہیں. مال و دولت کی کثرت کو کامیابی سمجھا جاتا ہے، اقتدار کو کامیابی سمجھا جاتا ہے، سیاسی اقتدار حاصل ہو جائے اس کو کامیابی سمجھا جاتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے اس پیمانے کو درست کیا ہے. اصل کامیابی قد افلح المؤمنون، جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں اور پھر اس کے تقاضوں کو پورا کریں اور اس کے مطابق اپنی شخصیت کو بنائیں، وہ اصل میں کامیاب ہیں. تو کامیابی کے جو پیمانے ہیں ان کو درست کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. اس ملک میں ہیومن ڈگنیٹی، انسانی عزت اور انسان کا عزت و اکرام، یہ ایک بڑا دعوتی ایشو ہے، اس کو ہمیں فوکس کرنا چاہیے. خود ہماری پالیسی پروگرام میں بھی، دعوت کی جو پالیسی ہے اس میں ایک لفظ لکھا ہے تکریم انسانیت. تکریم انسانیت جو ہے اس پہلو کو ہم نمایاں کریں. مولانا محمد فاروق خان صاحب اکثر ایک جملہ اپنی گفتگو میں کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اسلام اس لیے آیا ہے کہ انسانوں کو یہ بتایا جائے کہ انسان کتنا عظیم ہے. اسلام اس لیے آیا ہے، نبی اس لیے آئے ہیں، اللہ کی کتابیں اس لیے آئی ہیں کہ انسان کو یہ بتایا جائے کہ انسان کتنا عظیم ہے، اس کی عظمت کو. جب کوئی ہمارے پاس آئے، ہم کسی کے پاس جائیں تو ہم سے بات کر کے وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے، اپنی عظمت کا اسے احساس ہونے لگے. کبھی کبھی اس کا الٹا ہونے لگتا ہے، ہم اپنی گفتگو سے اپنی بڑائی کو واضح کرتے ہیں اور دوسرے کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ میں ان کے مقابلے میں بہت چھوٹا ہوں. کسی دانشور نے کہا ہے کہ بڑا آدمی وہ ہے جس سے مل کر چھوٹا بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے. وہ نہیں ہے بڑا آدمی جس کے سامنے دوسرے چھوٹے نظر آ رہے ہیں وہ دوسروں کو چھوٹا سمجھنے لگے. بڑا آدمی دراصل وہ ہے جس کے سامنے ایک چھوٹا آدمی بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے. تو اس ملک میں ہیومن ڈگنیٹی اور ہیومن ایکویلٹی ایک دعوت کا ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے. لیکن میں پھر اسی بات کو دہرانا ضروری سمجھتا ہوں، ہمیں یہ تمام چیزیں کرتے وقت اس پہلو کو ضرور ہمارے سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم ایک تحریک ہیں، ایک اسلامی تحریک ہیں، ایک انبیائی تحریک ہیں. دعوت ہمارا اصل کام ہے، بنیادی ذمہ داری ہے، اور ہماری دائیانہ حیثیت اصل حیثیت ہے، اور ہماری باقی تمام حیثیتیں ہماری دائیانہ حیثیت کے تابع ہیں. اس لیے ہمارے تمام اقوال اور اعمال بھی ہماری دائیانہ حیثیت کے تابع ہی ہونے چاہیے. میں سمجھتا ہوں اس وقت اتنی ہی باتیں کافی ہوں گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.